बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तलबा व तालिबात, कैसे हैं आप सब लोग। छठी जमात की इस्लामियात के दूसरे बाब ईमानियात व इबादात के तीसरे सबक नमाज अहमियत व फ़जीलत और फ़राइज़ के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हमारा आज का सबक किताब के सफ़ा नंबर 16 से शुरू हो रहा है। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है नमाज। तो नमाज एक ख़ास इबादत का नाम है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों पर फ़र्ज़ की और इस्लाम का ये दूसरा रुकन है। अहमियत व फ़जीलत के लफ्ज़ इससे पहले अज़ान की अहमियत व फ़जीलत में गुज़र चुके हैं और इनकी तशरीह आपको यकीनन आती होगी। और फ़राइज़ जमा है फ़र्ज़ की, और फ़र्ज़ उस इबादत को कहते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को करने का बतौर ख़ास हुक्म दिया हो। जैसे उसमें से एक नमाज भी है, फिर रोज़ा भी है, जैसे आजकल रोज़ों के अयाम चल रहे हैं, ज़कात है और हज है। तो ये सारे के सारे जो है ना वो फ़राइज़ हैं। तो नमाज अल्लाह ताला इंसानों का खालिक, मालिक और राज़िक है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात बयान हुई हैं। अल्लाह ताला ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाती नाम है। खालिक, मालिक और राज़िक ये उसका सिफ़ाती नाम है। यानी इन नामों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात का ज़हूर हो रहा है, उसके काम बयान हो रहे हैं। खालिक का मतलब होता है पैदा करने वाला, मालिक का मतलब होता है इख्तियार रखने वाला, और राज़िक का मतलब होता है रिज़्क़ देने वाला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब इंसानों का बनाने वाला है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब इंसानों का आका है, खुदावंद है। वो इख्तियार रखता है और सबको रिज़्क़ देने वाला है। यानी जिस की जो ज़रूरत है उसको पूरा करने वाला है। रिज़्क़ के अंदर सारी की सारी ज़रूरतें दाखिल हो जाती हैं। लिहाजा सिर्फ़ उसी की इबादत की जाए, यानी बंदगी की जाए, उसी की बढ़ाई और पाकीज़गी बयान की जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे बड़ा है। अल्लाहु अकबर के अल्फाज से ये बात ज़ाहिर होती है। और पाकीज़गी यानी उसका पाक होने को बयान करना। जैसे कहते हैं सुबहान अल्लाह, अल्लाह पाक है। किस चीज़ से पाक है? यानी अपने शरीकों से पाक है, कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के लिए सिफ़ात साबित हैं वो उसके किसी गैर के अंदर वो सिफ़तें नहीं हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने नमाज पढ़ी जाती है, नमाज उसके गैर के सामने नहीं पढ़ी जा सकती। अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए नमाज और दीगर अरकान इस्लाम की अदायगी इबादत है। रज़ा और खुशनुदी के जो अल्फाज हैं ये आपस में मुतरादिफ हैं। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशी हासिल करने के लिए नमाज और दीगर अरकान इस्लाम की अदायगी इबादत है। अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी इबादत और इताअत के लिए पैदा किया। इबादत मतलब बंदगी, इताअत मतलब बात मानना। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की पैदाइश का मकसद यहाँ ज़िक्र किया है कि इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इबादत और इताअत के लिए पैदा किया है। कुरान पाक में इरशाद रब्बानी है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, सूरत ज़ारियात आयत नंबर 56। और मैंने जिनों और इंसानों के इसलिए पैदा किया कि वो मेरी इबादत करें। तो ये है इंसानों और जिनों की पैदाइश का मकसद। दुनिया के अंदर जितने काम हो रहे हैं वो इंसान की पैदाइश का मकसद नहीं है, बल्कि इंसान की पैदाइश का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत है। और इबादत के अंदर 24 घंटे की जो ज़िंदगी है उसके गुजारने का नाम है कि आप अगर सो रहे हैं सुन्नत के मुताबिक तो ये भी इबादत है। आप खा रहे हैं दुआ पढ़ के सुन्नत के मुताबिक तो ये भी इबादत है। आप बाज़ार जा रहे हैं, तिजारत कर रहे हैं सुन्नत के मुताबिक तो ये भी इबादत है। तो 24 घंटे की ज़िंदगी को इस्लाम ने इबादत करार दिया, और उनमें से एक बड़ी इबादत वो नमाज है। नमाज अरबी ज़बान के लफ्ज़ सलात का तर्जुमा है। बज़ात ख़ुद नमाज जो है वो फ़ारसी के अंदर इस्तेमाल होता है और फिर उसके बाद उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। और नमाज का जो है ना वो मतलब होता है कि वो ख़ास इबादत जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपको हुक्म किया गया बंदों को, तो उसको नमाज कहा जाता है। सलात इसका जो है ना वो तर्जुमा नमाज किया जाता है। सलात के माने दुआ के भी हैं। नमाज से मुराद वो इबादत है जिसका दिन रात में 5 मरतबा अदा करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। कुरान मजीद और अहादीस में दीगर इबादात से बढ़कर कसरत और ताकीद से नमाज की अदायगी का हुक्म दिया गया है। कसरत का मतलब है बार बार,
اور تقریباً 700 سے زیادہ دفعہ قرآن پاک میں نماز کا حکم ہے، اور اسی طرح تاکید بھی بار بار ہی کے معنی میں آ جاتا ہے۔ ایک حساب سے کثرت اور تاکید یہ مترادفات ہو جاتے ہیں۔ بہرحال تاکید کے اندر یہ چیز ہے کہ کسی بات کے اوپر زور دے کر کے یہ تاکید کہلاتا ہے۔ آگے نماز کی اہمیت و فضیلت ہے۔ اسلام کے 5 ارکان میں سے نماز دوسرا رکن ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حضور پنجگانہ حاضری کا سنہری موقع فراہم کرتی ہے۔ تو اب نماز دیکھیں، اللہ رب العزت کے حضور یعنی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اللہ رب العزت کے گھر مسجد میں پیش ہونے کا ایک سنہری موقع فراہم کرتی ہے۔ پنجگانہ یہ بھی فارسی کا لفظ ہے، یہ نمازوں کے اوپر بولا جاتا ہے۔ 5 نمازوں کو پنجگانہ کہا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہونے، دعا مانگنے اور اس کا قرب حاصل کرنے کا بے مثال ذریعہ بھی ہے۔ یعنی بندے کا اللہ رب العزت کے ساتھ ایک تعلق ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت اپنے بندے کو دیکھتے ہیں کہ میں نے اس کو عبادت کے لیے بنایا ہے، تو کیا یہ میری عبادت کرنے کے لیے آتا ہے؟ سو اللہ رب العزت نے نماز ایک آسان عبادت مقرر کی ہے، تو بندہ اس عبادت کے لیے اللہ رب العزت کے حضور پہنچتا ہے، اور نماز پڑھتا ہے تو وہ اللہ رب العزت سے مخاطب ہوتا ہے، اللہ رب العزت سے بات کر رہا ہوتا ہے، پھر دعا مانگتا ہے کہ اللہ رب العزت نے بار بار جو ہے نا وہ دعا مانگنے کو حکم دیا کہ مجھ سے مانگو۔ دنیا میں آپ کسی سے کوئی چیز مانگیں 1 2 4 10 دفعہ تو بالآخر وہ خفا ہو جاتا ہے کہ یہ بار بار مجھ سے مانگ رہا ہے، جبکہ اللہ رب العزت کی ذات نے فرمایا کہ وقال ربکم ادعونی استجب لکم، کہ میرے بندوں کو یہ حکم جو ہے نا وہ دے دیں کہ وہ مجھ سے مانگیں اور میں ان کی دعاؤں کو قبول کروں گا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، تو اللہ رب العزت نے مانگنے کا حکم دیا ہے۔ تو یہاں بھی یہی بات ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہونے، دعا مانگنے اور اس کا قرب حاصل کرنے کا بے مثال ذریعہ یہ نماز ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ حدیث کا، کہ نماز دین کا ستون ہے۔ بڑی مشہور حدیث ہے کہ الصلاۃ عماد الدین، اور آگے جو ہے نا وہ جس نے اسے قائم کیا اس نے گویا پورے دین کو قائم کیا، اور جس نے اسے چھوڑ دیا اس نے گویا پورے دین کو چھوڑ دیا۔ یہ نماز سے متعلق حدیث ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو دین کا ستون قرار دیا، کہ جیسے ستون کے بغیر عمارت قائم نہیں ہو سکتی، ستون ہٹائیں تو عمارت گر جاتی ہے، ایسے ہی نماز کے بغیر دین قائم نہیں ہو سکتا۔ فرمایا من اقامہا فقد اقام الدین، جس نے نماز قائم کی اس نے دین کو قائم کر دیا۔ ومن ہدمہا فقد ہدم الدین، کہ جس نے نماز کو چھوڑ دیا گویا اس نے سارے دین کو چھوڑ دیا۔ نماز پڑھنے والا مسلمان ہوتا ہے اور نہ پڑھنے والا کفر کے قریب ہوتا ہے۔ یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یہاں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ بے شک مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے۔ اب ظاہر ہے جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو مسلمان نماز کے لیے جاتا ہے اور کافر کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہوتی۔ اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ مسلمان اور کافر کے درمیان فرق نماز پڑھنے سے ہو جاتا ہے، ورنہ دنیا کے اندر جو ہے نا وہ پتہ نہیں چلتا بسا اوقات شکل و صورت اور کام سے کہ یہ مسلمان کون سا ہے، کافر کون سا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک مسلمان اور کافر کی بازار کے اندر اگر دکان ہے تو دونوں ایک طرح سے دکانداری کر رہے ہیں اور دونوں ایک ہی طرح کا مال فروخت کر رہے ہیں، تو کسی کے ماتھے پہ تو نہیں لکھا ہوا کہ یہ مسلمان کون ہے اور کافر کون ہے، لیکن جس وقت اطاعت اور بندگی کا وقت آ جائے گا نماز کی صورت میں تو مسلمان مسجد جائے گا نماز پڑھنے کے لیے اور کافر کو اس چیز کی پرواہ نہیں ہوگی۔ تو اس طرح نماز مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی ہو جاتی ہے۔ تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بار بار نماز قائم کرنے کا حکم دیا ہے اور اسے مومنین کی خاص صفت قرار دیا ہے۔ جی ارشاد ربانی ہے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَکُونُوا مِنَ الْمُشْرِکِینَ، ترجمہ اور نماز پڑھتے رہو اور مشرکوں میں سے نہ ہونا، سورۃ الروم آیت نمبر 31۔ تو قرآن مجید میں 700 سے زیادہ دفعہ قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اس نماز کا تذکرہ کیا ہے، حکم دیا ہے، اور آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا ترجمہ انہوں نے یہاں پہ ذکر کیا ہے۔ اور ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ ترجمہ نماز مومن کی معراج ہے، الصلاۃ معراج المؤمن، یہ بھی ایک حدیث ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احادیث ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا حکم دیا ہے، نماز کو مومن کی
نشانی قرار دیا ہے، نماز کو اللہ رب العزت کا حکم بتایا ہے، نماز کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک بتایا ہے، نماز کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا ستون بتایا ہے، نماز اسلام کا اہم رکن ہے، اور یہاں سے آگے فرائض نماز کے اوپر جو ہے نا وہ بات ہوگی، تو اس کو انشاءاللہ ہم اپنے اگلے سبق میں ذکر کریں گے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس سبق کو آپ دیکھیں اور بار بار دیکھیں، اچھے طریقے سے آپ اس کو یاد کریں، اور پھر ہمارا چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، آپ لائک کریں ہمارے اس لیکچر کو، اور اس کے نیچے کومنٹ کریں، کوئی سوال اگر آپ کو اس سے متعلق پوچھنا ہے تو وہ کومنٹ کے اندر جو ہے نا وہ لکھیں، اس کا جواب بھی دیا جائے گا، اور اس لیکچر کو شیئر کریں۔ اللہ رب العزت کہے سنے کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔